बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़ाना वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। जुड़वा बच्चे किस घर में पैदा होते हैं? नाज़रीन, लोग अक्सर ये सवाल करते हैं, दुनिया में जुड़वा बच्चे क्यों पैदा होते हैं, यानी कि किसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं तो इसकी क्या वजह होती है। कुछ लोग कहते हैं कि अगर औरत ताकतवर और मज़बूत हो तो ऐसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। वहीं पर कुछ लोग कहते हैं कि अगर मर्द मज़बूत और ताकतवर हो तो इस मर्द के घर पर जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से इस बात के बारे में बताने वाले हैं कि किसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे कब और क्यों पैदा होते हैं, और इसके साथ साथ कुछ साइंसी वजूहात से भी जानेंगे कि किसी औरत के यहाँ जुड़वा बच्चे क्यों पैदा होते हैं। नाजरीन, औलाद अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों में से एक अजीम नेमत है, और अगर किसी के घर जुड़वा बच्चों की पैदाइश हो जाए तो इस इंसान की खुशी दुगनी चुगनी हो जाती है। अक्सर शादीशुदा मर्द और तो जुड़वा बच्चों की पैदाइश के ख्वाहिशमंद होते हैं। जुड़वा बच्चों की पैदाइश को लेकर हमारे मुआशरे में न जाने कितनी बातें बनी हुई हैं। कोई कहता है कि अगर औरत ताकतवर और मज़बूत हो तो जुड़वा बच्चे पैदा करती है। वहीं पर कोई कहता है कि अगर बीवी से बार बार यानी हद से ज़्यादा हम बिस्तरी की जाए तो फिर भी जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। आइए अब आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से बताते हैं कि जुड़वा बच्चे आखिर क्यों पैदा होते हैं। नाजरीन, अरब में एक शख्स बेटियों से सख्त नफ़रत करता था। बेटियों की पैदाइश को वो अपनी मर्दानगी पर दाग और अपने ख़ानदान के लिए ज़िल्लत व शर्मिंदगी का बायस समझता था। इसके यहाँ जब भी बेटी की पैदाइश होती तो वो इस ज़िल्लत और शर्मिंदगी से बचने के लिए बेटी के पैदा होते ही रात की तारीकी में उसे ज़िंदा दरगोर कर देता। एक बार अल्लाह ताला ने इसको दो बेटियों के साथ नवाजा। जुड़वा बेटियों की पैदाइश पर उसे बहुत दुख हुआ। गुस्से की हालत में दोनों बेटियों को उठाकर कब्रिस्तान का रुख किया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जैसे ही इस बात का इल्म हुआ, आपने कब्रिस्तान का रुख किया और इस शख्स के पास पहुँचे और फरमाया, ए बदबख्त इंसान, क्या तुझे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान मालूम नहीं कि बेटियां अल्लाह की रहमत होती हैं? तुम्हारे घर अल्लाह की दो रहमतें नाज़िल हुई हैं। फिर फरमाया, ए शख्स, याद रखना, अल्लाह ताला हर किसी के घर में जुड़वा बच्चों की पैदाइश नहीं फरमाता, और अल्लाह ताला हर किसी को बेटी भी अता नहीं फरमाता, बल्कि अल्लाह ताला जिस शख्स पर राज़ी होता है सिर्फ़ इसी को बेटी जैसी रहमत और जुड़वा बच्चे अता फरमाता है, और अल्लाह ताला जिस शख्स को जन्नत में दाखिल करना चाहता है सिर्फ़ इसी शख्स के घर में दो बेटियां एक साथ पैदा फरमाता है, और अल्लाह ताला को जिस शख्स की आखिरत नेक मकसूद हो इस घर में बेटियों जैसी रहमत नाज़िल फरमाता है। मैंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है, जिस इंसान ने अपनी बेटियों की अच्छी परवरिश की और इनकी शादियां की तो अल्लाह ताला ऐसे इंसान पर जन्नत को वाजिब कर देता है। ऐ शख्स, याद रखना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, बेटे नेमत बन कर नाजिल होते हैं और बेटियां रहमत बन कर नाजिल होती हैं। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बातें सुनकर इस जालिम को रहम आ गया। वो फ़ौरन आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कदमों में गिरा और हज़ारों के तार रोने लगा और अर्ज़ किया, या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मुझे माफ़ कर दें और अल्लाह ताला से मेरे इन गुनाहों की बख्शिश की दुआ करें। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, जाओ और इन बच्चियों को उनकी माँ के हवाले करो और फिर मेरे पास मस्जिद में आ जाओ। ये कहकर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद की जानब चल दिए। वो शख्स दोबारा आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में पहुँचा और अर्ज़ किया, या अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जब एक औरत हामला हो जाए तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि इस औरत के हमल से लड़का पैदा होगा या लड़की, या जुड़वा बच्चे पैदा होंगे? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, इस बात को अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता, क्योंकि गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। ऐ शख्स, अगर कोई गैब के इल्म का दावा करे तो वह झूठा और मुशरिक है,
اور اس کا ٹھکانہ جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ ہے۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں تمہیں ایک نشانی بتاتا ہوں جس سے تم پتہ لگا سکتے ہو کہ اس عورت کے ہاں لڑکا پیدا ہوگا یا لڑکی، یا پھر جڑواں بچے پیدا ہوں گے۔ اے شخص، یاد رکھنا، جب کوئی مرد اپنی عورت کے قریب جائے اور اس سے ہم بستری کرنے لگے تو وہ دیکھ لے، اگر مرد کی منی عورت کی منی پر غالب آ جائے تو سمجھ لینا کہ عورت کے اس حمل سے لڑکا پیدا ہوگا، اور اگر عورت کی منی مرد کی منی پر غالب آ جائے تو لڑکی پیدا ہوگی، اور اگر مرد اور عورت دونوں کی منی ایک دوسرے کے سامنے آ جائے تو جڑواں بچے پیدا ہوں گے۔ اے شخص، اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کے اندر 80,000 مخلوق کو پیدا فرمایا ہے۔ اس میں سے 20,000 مخلوقات صرف وہ ہیں جو صرف پانی میں رہتی ہیں، یعنی دریاؤں اور سمندروں میں۔ اے شخص، یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا ہے، یعنی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے، اور دونوں جوڑوں میں اولاد کی محبت ڈال دی ہے تاکہ قیامت تک ان کی نسل باقی رہے۔ اور دوسری 80,000 مخلوقات میں سے ایک مخلوق اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی ہے جو اس زمین پر رہتی ہے، جو کہ انسان ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر بھی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے۔ ناظرین، اس پوری کائنات میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، جس کا نہ تو کوئی باپ ہے، نہ ہی جس کی کوئی اولاد ہے، اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے۔ کائنات کی تمام مخلوقات کا صرف وہی خالق اور رازق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، غیب کا علم صرف میرے پاس ہے، یہ میں ہی جانتا ہوں کہ عورت کے پیٹ میں ہونے والا بچہ لڑکا ہے یا لڑکی، اور میں جسے چاہوں بیٹا عطا کرتا ہوں اور جسے چاہوں بیٹی عطا کرتا ہوں، اور جسے چاہوں جڑواں بچے عطا کرتا ہوں، اور جس کو چاہوں اولاد جیسی نعمت سے محروم رکھتا ہوں، یعنی کہ بانجھ بنا دیتا ہوں۔ مسجد میں موجود تمام لوگ یہ منظر دیکھ رہے تھے کہ اتنے میں ایک شخص کھڑا ہوا اور عرض کی کہ یا امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میرا بچہ اکثر بیمار رہتا ہے اور ہر وقت روتا رہتا ہے، بہت علاج کروایا مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا، آپ بھی مجھے بتائیں کہ میں آخر کیا کروں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، تم اپنی بیوی سے کہو ہر روز اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر ایک بار سورۃ فاتحہ دم کرے، کیونکہ میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ سورۃ فاتحہ میں ہر بیماری کا علاج ہے۔ پھر فرمایا، اگر تم مردے پر 70 بار سورۃ فاتحہ دم کرو اور وہ کھڑا ہو جائے تو تعجب نہیں کرنا، کیونکہ اس سورہ میں اسم اعظم ہے۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اپنی بیوی سے کہو کہ وہ اپنے بچے کو بائیں جانب سلایا کرے، کیونکہ بچہ جب اپنی ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تب وہ ماں کے دل کی دھڑکن کو سنتا ہے، جسے سن کر وہ سکون محسوس کرتا ہے اور وہ دھڑکن کی آواز سے مانوس ہو جاتا ہے، مگر جب وہ پیدا ہونے کے بعد ماں کے جسم سے جدا ہوتا ہے تو اسے وہ آواز سنائی نہیں دیتی، جس سے بچہ بے چین ہو جاتا ہے اور رونے لگتا ہے۔ اس لیے اگر عورت بچے کو بائیں طرف سلائے گی تو وہ ماں کے دل کے قریب رہے گا اور دل کی دھڑکن کو محسوس کرتا رہے گا اور سکون سے رہے گا۔ اب ناظرین، آپ کو سائنسی تحقیق کے حوالے سے چند حقائق کے بارے میں بتاتے ہیں کہ آخر سائنس اس معاملے میں کیا کہتی ہے، یعنی کہ جڑواں بچے کیوں پیدا ہوتے ہیں۔ ناظرین، حال ہی میں جڑواں بچوں پر کیے گئے ایک تازہ سروے میں بتایا گیا ہے کہ جڑواں بچے دو قسم کے ہوتے ہیں۔ پہلی قسم کے وہ بچے جو ہو بہو ایک جیسے لگتے ہیں، یعنی کہ دونوں کی شکل ایک جیسی ہوتی ہے، اور دوسری قسم کے جڑواں بچوں کی شکل و صورت میں کافی فرق ہوتا ہے، جن کی شکل آپ میں تو کیا بلکہ گھر کے کسی بھی فرد سے نہیں ملتی۔ جڑواں بچے پیدا ہونے کے اس سروے میں سب سے بڑی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ جس عورت کا باڈی ماس انڈیکس بڑھ جاتا ہے تو ایسی عورت کے ہاں جڑواں بچے پیدا ہوتے ہیں، یعنی باڈی ماس انڈیکس 30 یا اس سے زیادہ ہو جائے تو پھر ایسی صورت میں اس عورت کے ہاں جڑوے بچے پیدا ہونے کا امکان کافی حد تک بڑھ جاتا ہے۔ دوسری وجہ اس سروے میں یہ بتائی گئی ہے کہ اگر کسی فیملی کی ہسٹری میں جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی ہو تو اگلی نسل میں جڑواں بچے پیدا ہونے کا امکان 60% تک بڑھ جاتا ہے۔
اس سروے میں جڑواں بچے پیدا ہونے کی تیسری وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ عمر رسیدگی یعنی عمر کا زیادہ ہو جانا۔ سائنس کہتی ہے کہ اگر ماں کی عمر 30 سال سے زیادہ ہو تو اس کے حمل ٹھہرنے کی صورت میں بھی جڑواں بچوں کی پیدائش کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ 30 سال سے زیادہ عمر کی عورت میں ایک سے زیادہ انڈے خارج ہوتے ہیں۔ عام طور پر لمبے قد اور صحت مند جسامت والی عورت کے جڑواں بچوں کے پیدا ہونے کے امکانات چھوٹے قد اور کمزور جسامت والی عورت کے مقابلے میں کم ہوتے ہیں، یعنی وہ عورتیں جن کا وزن اور قد کم ہو ان میں جڑواں بچوں کی پیدائش کے زیادہ امکانات ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ چند نشانیاں جن سے پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس گھر میں جڑواں بچوں کی آمد ہونے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام بے اولاد جوڑوں کو اولاد نرینہ عطا فرمائے۔